अस्सलाम वालेकुम, आदाब। वेलकम टू UNN24 न्यूज़। नाजरीन, आप देख रहे हैं UNN24 न्यूज़। मैं हूं सोहेल खान। देखते हैं आज की अहम शहर की आवाम को ओमिक्रॉन कोविड-19 वबा से महफूज रखने की गर्ज से ज़िला इंतज़ामिया मुतहरिक है और ज़िला कलेक्टर सी नारायण रेड्डी के अहकामात पर शहर के मालापल्ली अर्बन हेल्थ सेंटर की ज़ेर निगरानी मुनूर कापू संगम किला रोड के मुकाबिल एक काउंटर कायम किया गया है कोविड वैक्सीनेशन की गर्ज से, जिसमें आशा वर्कर्स सोमलता, राजा लक्ष्मी, आसमा बेगम खिदमत अंजाम दे रही है। रोज़ाना शाम 6 बजे तक 9 बजे तक मुफ्त में वैक्सीन लगाया जा रहा है, यानी टीका अंदाजी की जा रही है। कोविड से महफूज रखने की गर्ज से कोविड वैक्सीन लेना चाहते हैं वो रोज़ाना शाम 6 बजे तक 9 बजे के दरमियान डिलक्स फंक्शन हॉल मुस्तैदपुरा या मुनूर कापू संगम किला रोड पर रुजू होते हुए टीका ले सकते हैं। इस बात का इज़हार अर्बन हेल्थ सेंटर मालापल्ली सुपरवाइज़र सादुल्ला ने किया, जहां पर आशा वर्कर्स की ज़ेर निगरानी कोविड वैक्सीन दिया जा रहा है। शहर की आवाम को कोरोना वबा ओमिक्रॉन वायरस से महफूज रखने की गर्ज से वैक्सीनेशन प्रोग्राम चलाया जा रहा है। सुबह के वक्त या दोपहर के वक्त जिन अफराद के पास वक्त नहीं मैसर नहीं होता है वैक्सीन के लिए, ऐसे अफराद को वैक्सीनेटेड करने की गर्ज से रोज़ाना शाम 6 से 9 के दरमियान वैक्सीनेशन प्रोग्राम चलाया जा रहा है। शहर की आवाम से रुजू होते हुए इस्तेफादा करने की ख्वाहिश जाहिर की जा रही है। कोविड-19 ओमिक्रॉन से महफूज रहने के लिए टीका लगवाना भी ज़रूरी है, इस बात का भी इजहार किया जा रहा है। आप अगर टीका लगवाना चाहते हैं तो इन 2 मुकामात पर पहुंचकर रुजू होते हुए टीका लगवा सकते हैं। लगा दो, चलो। धर्मपुरी हिल्स रेसिडेंशियल स्कूल से मुतसिल प्लाट्स और मकानात पर चल रहे एहतजाजी भूख हड़ताल कैंप पर कई सियासी व समाजी तंजीमों से वाबस्ता अफराद ने यहां पहुंचकर इजहार यगानगत की, जिसके बाद आज जमीयतुल उलमा ज़िला निज़ामाबाद वफ्द की सदर जमीयतुल उलमा ज़िला निज़ामाबाद ज़िला सदर हाफिज़ मोहम्मद लई खान की क़यादत में एक वफ़द ने यहां पहुंचकर मुतासरा अफराद से मुलाकात की, तफसीलात हासिल की और इनके साथ हक़ व इंसाफ करने का अरबाब मजाज से पुरज़ोर मुतालबा किया और कहा कि लैंड ग्रैबर को छोड़कर इस तरह गरीब गुरबा आवाम को जो पहले से ही परेशान है, इन मज़लूमों पर इस तरह की कार्रवाई जुल्म के मुमासिल होने का इजहार किया और इन्हें उसी मुकाम पर पट्टाजात की तनखीह करते हुए मकानात तामीर करने की इजाज़त दी जाए। इस बात का मुतालबा करते हुए कहा कि ज़रूरत पड़ने पर एहतजाज में शिद्दत पैदा की जाएगी और जमीयतुल उलमा हर मास पर मुतासरीन मज़लूम गुरबा के हमरा शाना बशाना खड़ा होते हुए हक़ व इंसाफ के लिए काम करने वाली जमात है और इस बार भी इन मज़लूम गुरबा के साथ जब तक इंसाफ फराहम नहीं किया जाता है उनके साथ होने का इजहार किया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये धर्मपुरी हिल्स में मकानात की मुनहदिम की कार्रवाई हुई थी आज से 13 या 14 दिन क़ब्ल। उसके बाद मुतासिरा अफराद अपनी फ़रियाद लेकर ज़िले इंतज़ामिया से भी रुजू हुए। जब उनका मसला हल नहीं हुआ तो ये लोग कुछ कम 12 दिन से यहाँ पर भूख हड़ताल के लिए बैठे हुए हैं। अखबारात के ज़रिए से और चैनल के ज़रिए से इत्तला जो हमको मिली है, उसके बाद हम लोग जमीयतुल उलमा ज़िला निज़ामाबाद की जानिब से यहाँ पर हाज़िर हुए हैं। इन मुतासिरा अफराद को उनके साथ हमदर्दी के लिए कि उनके जो मकानात मुनहदिम हुए हैं उसको मैं ज़िला कलेक्टर साहब और ज़िला इंतज़ामिया
اور حکمران جماعت کے ذمہ داروں سے یہ خواہش کروں گا کہ پھر سے دوبارہ ان کے مکانات وہیں پر تعمیر کرنے کے لیے ان غریبوں کا ساتھ دیا جائے۔ یہ کوئی ان کا ایسا ماننا ہے، ان کے پاس مکمل دستاویزات ہے اور یہ حمالوں کو حکومت کی جانب سے دی ہوئی جگہ ہے، تو اس کے اوپر یہ لوگ اپنے تین چھت کے چھوٹے موٹے مکانات تعمیر کر رہے ہیں اور کئی لوگ کئی برسوں سے یہاں پر مکین ہیں۔ یہ کوئی ان کے پاس دستاویزات کی بنیاد پر یہ لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ کوئی قبضے دار نہیں ہے، اور ان کو قبضہ اور لینڈ گراب کہہ کر ان کو جو ہٹایا جا رہا ہے، ان کے اوپر ایک طریقے کا یہ ظلم ہے۔ اس سے روکنا چاہیے، بجائے اس کے ان کو اگر یہ جگہ سرکار کو کام میں آنے کی تھی تو جیسا کہ سرکاری طریقہ ہے، کئی جگہ پر جہاں پر سرکاری زمین پر لوگ قبضے کرتے ہیں یا بیٹھ جاتے ہیں تو ان کو اس کی جگہ متبادل جگہ فراہم کی جاتی ہے۔ تو ہم یہ کہنا چاہیں گے کہ ضلع انتظامیہ ابھی تک ان سے کوئی رجوع نہیں ہوئے، اس لیے کہ اگر ان کے بجائے کوئی اور بھوک ہڑتال کو بیٹھتے تو میں اس پر یہ کہنا کسی قسم کی تفریق کرنا نہیں چاہتا۔ اگر ان غریبوں کے بجائے کوئی اور اگر احتجاج یا دھرنے کے لیے بیٹھتے تو اس کی کچھ اور ہی صورتحال ہوتی۔ 2 سے 3 دن کے اندر بھوک ہڑتال کو برخاست کرنے کے لیے ضلع انتظامیہ اور پورا سسٹم متحرک ہوتا۔ کیا وجہ ہے کہ ان کے ساتھ ایسا ہو رہا ہے کہ یہ کئی دن سے بھوک ہڑتال پر بیٹھے ہوئے ہیں اور ان کی فریاد سننے کے لیے ضلع انتظامیہ تیار نہیں ہے؟ آخر ان کے پیچھے ایسی کون سی طاقت کار فرما ہے جس کی وجہ سے ان غریبوں کی پریشانی اور ان کی دشواری اور ان کی مشکل وقت کو جو سنا نہیں جا رہا ہے؟ یہ کیسا انصاف ہے یا کیا کام کا طریقہ ہے کہ جو لوگ اپنی فریاد کو سنانے کے لیے بھوک ہڑتال پر بیٹھے ہوئے تو ان کی فریاد بھی سننے کے لیے تیار نہیں ہے؟ تو یہ ایک طریقے کا ظلم ہے۔ میں منسپل کمشنر صاحب اور اسی طرح کلکٹر صاحب اور جتنے ضلع کے اعلیٰ عہدیداران ہیں ضلع انتظامیہ سے یہ خواہش کروں گا کہ وہ ان کی بھوک ہڑتال کی جگہ پر آئے اور آ کر ان سے ان کی فریاد سن کر اس بھوک ہڑتال کے ختم کرنے کے لیے ان کی پریشانی اور دشواری کا کوئی ایک حل اور ان کا نکالے، تاکہ یہ غریب لوگ جو سردیوں کی شدت میں بھوک ہڑتال پر بیٹھے ہوئے ان کا احتجاج ختم کیا جائے اور ان کی جو ضرورت ہے اس کی تکمیل کی جائے۔ ہاں اگر یہ واقعی قابض ہے، ان کے پاس کوئی دستاویزات نہیں ہے، تو افہام و تفہیم کے ذریعے سے ان کو ہٹایا جائے، نہ کہ اس طرح بالکل ان کو کونے میں چھوڑ دیا گیا ہے، ان کا کوئی پرسانی حال نہیں۔ یہ بالکل غلط بات ہے۔ میں پھر ایک بار ضلع انتظامیہ اور اعلیٰ عہدیداران سے خواہش کروں گا کہ درخواست کروں گا کہ وہ یہاں پر پہنچے اور یا ان کو رجوع کر کے ان کو اپنے پاس بلا کر ان کے مسئلے سرکاری دواخانہ نظام آباد میں آج سابق ضلع ایم پی نظام آباد و تلنگانہ پرچار کمیٹی چیئرمین مدھو یاشکی گوڑ کی یوم پیدائش کے ضمن میں حرکیاتی کانگریس قائد تلنگانہ پردیش کانگریس کمیٹی مائنارٹی سیل جنرل سیکریٹری عبید بن حمدان کی جانب سے پھلوں کی تقسیم عمل میں لائی گئی اور مدھو گوڑ یاشکی کو ان کی یوم پیدائش پر پرخلوص مبارکباد پیش کرتے ہوئے نیک تمناؤں کا اظہار کرتے ہوئے عبید بن حمدان نے درازی عمر، صحت، ترقی و کامیابی کے لیے کی دعائیں اور نیک تمناؤں کا کیا اظہار۔ اس موقع پر ان کے ہمراہ اربن انچارج طاہر بن حمدان، اسد بن حمدان، کیشو وینو سٹی صدر، جاوید اکرم سابقہ وقف بورڈ صدر، شیخ ربانی، عفان بن عبداللہ، سید شکیل، محمد ذاکر، ملکہ بیگم، چندرکلا وہ کئی کانگریس قائدین و کارکنان موجود تھے۔ تمامین مدھو گوڑ یاشکی کو ان کی سالگرہ تقریب کے موقع پر سالگرہ کی پرخلوص مبارکباد پیش کرتے ہوئے نیک خواہشات کا کیا اظہار۔ سال کے دن ہو 50,000 ہمارے پرچار کمیٹی چیئرمین اور سابقہ پارلیمان جناب مدھو گوڑ یاشکی صاحب کے جنم دن کے موقع پر آج گورنمنٹ ہاسپٹل نظام آباد میں فروٹس اور بریڈ کا پروگرام عمل میں لایا گیا۔ میں تمام لوگوں کا شکریہ ادا کرتا ہوں اور ساتھ ہی ساتھ اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں کہ جناب مدھو گوڑ صاحب کو اللہ ترقی دے اور صحت یابی سے تندرستی عطا کرے۔